د مسلم لیگ نون جلسه سر ته رسیدلې. د موسم خرابې لکبل د مسلم لیگ نون مرکزی صدر او د پنجاب وزیر اعلی شهباز شریف جلسه کې ګډون اونکړې شو. ټلیفونیک خطاب د لاري میا شهباز شریف وینا وچی تیرو پینزو کالو کې د پی ټی آی صوبایي حکومت ولس لپاره هیڅوم ندی کړی. دغه جلسې ته د مسلم لیگ نون صوبایي صدر او د وزیر اعظم صلاحکار انجینیر امیر مقام ډیپټی سپیکر قومي اسمبلی مرتضا جاوید عباسی په خپلو ویناګانو کې ویلي دي چې د پی ټی آی مشر عمران خان سره د ولس لپاره هیڅ پروګرام نشته. په خیبر پختونخوا کې د بدلون حشر د چا نه پټ نه دی. شیخ چلیوں کو جن کی ذہن میں کہ پی ایم ایل ایم کی پاپولرٹی کم ہوئی, نواز شریف کی پاپولرٹی کم ہوئی, میں اس شیخ چلیوں کو کہتا ہوں کہ آؤ آج دیکھو پاپولرٹی کم نہیں ہے, روز بروز بڑھ رہی ہے. عوام کی عدالت سمجھتی ہے کہ میاں محمد نواز شریف بے قصور ہے اور بے گناہ ہے. عوام کی عدالت سمجھتی ہے ہم ان کے ساتھ کرے, اور یہ عوام کا سمندر جس کے ساتھ کرو دنیا کی کوئی طاقت اس کو رکوا نہیں سکتا. ایس پی مرین کے سامنے ریت کے دیواریں نہیں ٹہر سکتے. ان شاء اللہ تعالی یہ ریت کے سارے دیواریں بہ جائیں گے, یہ عوام کی سمندر آ کے ان کو بہا کے لے جائیں گے, بہا کے لے جائیں گے. وہی اس مشکل میں لے رہے وکٹے اڑانے والے جو بات کرتے ہیں وکٹے اڑائے, یہ عوام آ کے آپ کے سب کو میلا میٹ کر کے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ عوام کا سمندر جو یہاں سے نکل کر پاکستان کے آخری حصے تک جائے گا اور دکھائے گا 2012 کی الیکشن میں کہ عوام ساتھ پی ملن کے ساتھ, ساتھ نواز شریف کے ساتھ, ساتھ شہباز شریف کے ساتھ. اے لوگ, اے شیخ شریف کو کہتا ہوں, او شیروانیہ جو آپ نے بنا رکھی ہے وزارت اعظم کے لیے, آپ کی مقدر میں تو نئی شادیوں کے ضرور شیروانیاں لکھے کہ نئے نئی شادیاں کریں. ہم دعا کرتے ہیں ہو سکتا ہے کوئی اور آ جائے, مگر وزارت اعظم کی شیروانی پہننا آپ کے مقدر میں نہیں. انشاءاللہ تعالی اس ملک کا آئندہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف ہوگا, جس کی کام کی اور ترقی پوری دنیا میں مشہور ہے. ترکی والے, چائنا والے سارے وہی تعریف کرتے ہیں کہ ہمیں بھی شہباز شریف ماڈل چاہیے, اور انشاءاللہ تعالی شہباز شریف ماڈل ابھی پنجاب میں نہیں پورے پاکستان میں رائج ہو کر رہا. کہتے تھے اور ایک ادھر جو پشاور میں بیٹھا ہوا ہے وہ پتہ ہے نا آپ کو, وہ پیلی پلوان, پیلی پلوان جانتے ہو اس کو؟ وہ کہتا تھا کہ خیبر پختونخوا میں ہم نے مسلم لیگ کا صفایا کر دیا ہے, اور پھر اس نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم عمران خان کو جا کے کوہستان سے الیکشن لڑوائیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ اس نے تین ضلع بنائے تھے کوہستان کے؟ بھائی آپ کو پتہ ہے کام شام کچھ نہیں کیا, خالی ضلع بنوائے تھے. کیا ہم یہاں سے عمران خان کو ممبر قومی اسمبلی بنائیں گے؟ لیکن جب نواز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ نئی تنظیم کا صدر, مسلم لیگ کا سپہ سالار, امیر قائد, خیبر پختونخوا کا امیر مقام ہوگا, امیر مقام, تو وہاں سے کوہستان سے بھی عمران خان بھاگ گیا خدا کے فضل و کرم سے. کہ جو لوگ یہ وزیر اعلیٰ جو پیلی پلوان ہے جو کہتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ ہم نے ختم کر دی, میں اس سے پوچھتا ہوں کہ آج آ کے دیکھو بٹگرام کے اس چھوٹے سے ضلع میں دیکھو, یہ سروں پہ سبز ٹوپیاں پہنے جو لوگ غیرت مند بیٹھے ہیں یہ مسلم لیگ کے ہیں, اور نواز شریف اور امیر مقام کے قافلے کے سپاہی ہیں خدا کے فضل و کرم سے. اور اس قافلے کو, اس قافلے
ہمارے وہ امریکی آقا اسلام کے دشمن، پاکستان کے دشمن اور پاکستان کی تباہی کا ایجنڈا جو عمران لا رہا ہے، وہ ایک غیرت مند پختون، اس کو زور بازو سے انشاءاللہ روکیں گے، روکیں گے اس ملک کے اندر۔ کھڑے ہو کے کہو کہ اس ایجنڈے کو روکو گے کہ نہیں روکو گے؟ یہ ہمارا جذبہ ایمانی ہے، روکیں گے ان کا ایجنڈا پاکستان کے اندر۔ اور نواز شریف اپنے صدر شہباز شریف اور اپنے سپا سالار امیر مقام کی قیادت میں انشاءاللہ دبائی ردمندو بے پٹاگرام سارا نواز شریف دیر زیاد بنا محبت ساتھ کہنا جدو میں مرو ماں نوزد مسلم لیگ پر ٹکٹ نہ ہو، لیکن چکر ممبر شما تا سبق کی دا خبر ادا کہ نواز شریف وزیر اعظم ہو اور دو در ماں سارا زمان دیا حق کی طرح کرے لے یو دل دی پٹاگرام تر آگرے لے اور دویم دل علی تر آگرے لے اور یو دا امیر مقام سے میں نئے پاتی شوے دے اور دے وزیر پاتی شوے دے زویما کہ یو ممبر کو دو کالو کی پنز کم سلیف کلی بلی کلی مدو بجور مارا بھائی ما پتا گنگ اوبر کی مارا نواز شریف پنزیش کلی بلی را کری وار پتاسی یا رائی کی یو کلی کی بجلی نوا یو کمب نوا شل کلی بجلی ما پا رائی کی ور کری وار پنزیس کلی بجلی پا دے پٹاگرام کیا پچھا تا کیتا کری وار زمائی زبندو دقا نواز شریف ہو دقا نواز شریف تاکنا پتاگور دیگر سیشن دیگر دقا نواز شریف پا کرور پیرا کری تپاگی وٹا سپلائی سرکونا کلونا دا جوڑ شوی دی تتاو صدا وائی ما تلندہ جرسا دیے دا پانا دا تتاو صدا انجنیرہ میں مقام سے راگ رہے دے اور زمان درون میں نو بہت سراشی الیکشن والاوان دے تتاو صدا انجنیرہ میں مقام دا کی پی کے وزیرانا غوار آئی تتاو نوزو کئی کہ پتیز زندہ کی دوش رکو ندی صوبائی